بسم اللہ الرحمن الرحیم، عامر ایجوکیشن سسٹم کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں اسٹوڈنٹس۔ آج کی ویڈیو میں ہم لوگ لیپ ٹاپ پہ چینج کریں گے کہ ڈیل 636 20 کی اگر ریم چینج کرنی پڑ جائے تو ہمیں کیسے کر سکتے ہیں۔ انٹرنل ریم جو ہے، یہ میرے پاس پیچکس ہے، یہاں سے میں نے یہ اس کو کونے پہ اڑایا، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں بہت آسان طریقہ ہے۔ اس کو میں نے سیدھا کیا، ایسے ایسے اڑایا، یہاں سے اڑا کے اس کو اٹھایا، اس کو بڑے پیار محبت سے آپ نے سیدھا کر کے اس طرح یہاں سے کونے سے نکال لینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں سے اس کو میں نے اس طرح سے نکال لیا، نکال کے اس کو یہاں پہ رکھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کے تین سکرو ہوں گے، ٹھیک ہے، ایک یہاں پر ہے، ایک یہ سینٹر میں ہے، اور ایک اس کے بعد یہ کونے پر ہے۔ میں نے کیا کیا کہ میں نے اس کے تینوں سکرو کو، ٹھیک ہے، کھول لیا، جس وقت اس کو کھول لیا، یہ سکرو اس کا میں نے کھول لیا، کھولنے کے بعد اس کو میں نے ایک ٹرے کے اندر رکھ لیا۔ اب میں نے اس کو یہاں سے اٹھایا، اور اٹھانے کے بعد بہت پیار محبت سے یہ سیدھا دیکھیں، یہاں سے یہ آرام سے اٹھ جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ آرام سے اس کو اٹھایا۔ اٹھانے کے بعد یہ اس کو آگے کیا، آگے کرنے کے بعد یہ پیچھے یہ یہاں پہ رکھا، یہ اس کی ریم ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کو نظر آ رہی ہے۔ یہاں پہ میں نے یہ ایسے کیا، یہ دیکھیں یہ ریم آپ کے سامنے یہاں پہ باہر آ گئی ہوئی ہے۔ اس ریم کو یہاں سے ہٹا دیا، اور اس کے بعد میں نے جو دوسری ریم ہے میرے پاس اس کو میں نے لیا، اور وہ یہاں پہ ایز اٹ از میں نے اس کو رکھ کے جسٹ اس کو پریس کیا۔ پریس کرنے کے بعد یہ لاک ہو گئی ہوئی ہے یہاں پہ۔ لاک ہونے کے بعد میں نے کیا کیا، اس کو واپس جو ہے وہ اپنی جگہ پہ یہاں پہ بٹھا رہا ہوں۔ پلیٹ کو بالکل بٹھا کے آرام سے آپ نے بٹھا کے یہاں سے اس کے اوپر رکھ دینا ہے۔ اس کا جو سکرو ہے اس کو آپ نے، وہ بہت چھوٹا سکرو ہوتا ہے، بہت دھیان سے آپ نے جو اس کے تینوں سکرو ہیں وہ واپس یہاں پہ لگا دینے ہیں۔ یہ میں نے اس کے اوپر رکھ دیا سکرو، ٹھیک ہے۔ یہ رکھنے کے بعد یہاں سے میں نے اس کا سکرو یہ ٹائٹ کیا، اور ٹائٹ کرنے کے بعد اس کو یہاں سے یہ سائڈ پہ رکھا۔ یہ دیکھیں اب اس کو لگاتے ہوئے آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ یہ جو جگہ ہے، یہ والی جگہ، اس کو آپ نے پہلے لگانا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ اب آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ کہ یہ میں نے اس کو سب سے پہلے اس کو یہاں سے ایڈجسٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے کہ اس کو یہاں سے میں نے اس کو ایڈجسٹ کیا۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد یہاں سے یہ پریس کیا، یہ پریس کیا، پریس کرتا گیا ہوں یہاں سے، اس کو میں نے یہاں سے دبا دیا، دبانے کے بعد یہاں سے اس کو بھی دبا دیا، اور یہ اس کو میں نے پورا پریس کر دیا۔ پریس کرنے کے بعد یہاں سے بند ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہاں سے میں نے اس کو لیپ ٹاپ کو یہاں سے بند کر دیا۔ تو یہ اب آپ کا جو ہے ریم آپ نے چینج کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو، السلام علیکم۔